सैयदा सौदा बिनते ज़ुमआ रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, ये भी आप अलैहिस्सलाम की अज़वाज मुतहरात में से एक ज़ौजा हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पहले जिनका निकाह हुआ है और खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वफ़ात के बाद जिनका निकाह हुआ वो सैयदा सौदा बिनते ज़ुमआ रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ज़ात है। हज़रत खदीजतुल कुबरा की इंतकाल के बाद और आपके प्यारे चचा अबू तालिब के इंतकाल के बाद आप अलैहिस्सलाम बड़े गमगीन रहा करते थे। इतने उस साल के अंदर आप अलैहिस्सलाम गमगीन रहे हैं कि हुजूर ने उस साल का नाम आमुल हुज़न रख दिया था, यानी गम का साल। चूंकि खवातीन में खदीजतुल कुबरा से बढ़कर किसी ने आपका साथ नहीं दिया और आपके चचा जनाबे अबू तालिब ने भी दिल खोल के आपका साथ दिया, हर जगह पर आपका साथ दिया। लेकिन जब ये दोनों इंतकाल कर जाते हैं तो आप अलैहिस्सलाम बड़े गमगीन रहा करते थे। इसी वजह से हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये जो आप अलैहिस्सलाम के सहाबी है और ये वही उस्मान बिन मज़ऊन है कि जिनकी सबसे पहले मदीना तैयबा के अंदर जन्नतुल बकी के अंदर कब्र बनी थी। तो उस्मान बिन मज़ऊन की एक अहलिया थी जिनका नाम खौला बिनते हकीम था। तो खौला बिनते हकीम ने आप अलैहिस्सलाम से मुलाकात की और अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बहुत गमगीन रहते हैं कि आप चाहते हैं कि आपके लिए कोई गमखारी वाला साथी मिल जाए, आपके गम के अंदर शरीक हो जाए। तो अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने नअम फरमाया, जी हाँ मैं चाहता हूँ। ये जुमला सुनने के बाद हजरत खौला बिनते हकीम सीधी सौदा बिनते ज़ुमआ के पास और इनके वालिद के पास जाती है और जाकर कहती है कि अल्लाह की तरफ से खैर और बरकतों के रहमतों के दरवाजे आपके खुल गए हैं। वो पूछती है कि कैसे? हजरत खौला बिनते हकीम फरमाती है कि ए सौदा, मैं अल्लाह के नबी की तरफ से आपके लिए पैगाम निकाह लेकर आई। तो सौदा बिनते ज़ुमआ ने उसी वक्त कहा कि मुझे कबूल है। जाहिरी बात है कि पैगंबर का निकाह, पैगंबर का रिश्ता मिल रहा है। तो सौदा ने कहा, जी मैं राजी हूं, आप मेरे वालिद साहब से बात करें। तो हजरत खौला ने उनके वालिद से बात की तो वो भी बड़ी जल्दी राजी हो गए। इस तरीके से आप अलैहिस्सलाम का निकाह हजरत सौदा बिनते ज़ुमआ के साथ हो गया। ये भी उम्र में ज्यादा थी और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इनका 400 दिरहम महर मुकर्रर फरमाया था आप अलैहिस्सलाम की जात में। और जब आप अलैहिस्सलाम मक्का से हिजरत करके मदीना तैयबा आ जाते हैं तो फिर आप अलैहिस्सलाम ने हजरत ज़ैद बिन हारिसा को मक्का मुकर्रमा भेजा और फरमाया कि वहां जाकर अहलो आयाल को लेकर आओ। तो ज़ैद बिन हारिसा मक्का जाते हैं, हजरत सौदा बिनते ज़ुमआ को और बाकी अहले खैना को लेकर मदीना तैयबा हिजरत करके आ जाते हैं। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम सौदा बिनते ज़ुमआ के आने से पहले पहले जो है ना, उनके लिए हुजरे का भी इंतजाम फरमा देते हैं। हजरत सौदा बिनते ज़ुमआ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह ताला ने एक ये सिफत अता फरमाई थी कि वो सखावत में बहुत आगे थी, हजूर की फरमा बरदारी में, आपकी इताअत में भी आगे बढ़ चढ़ कर थी सबसे। इसीलिए हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि मैंने कभी किसी हजूर की ज़ौजा के लिए कुछ ख्वाहिश नहीं की, लेकिन मैं चाहती थी कि जैसे सौदा बिनते ज़ुमआ जिंदगी गुजारती है ना, मेरी भी जिंदगी सौदा जैसी होनी चाहिए। ये कौन कह रही है? सैयदा आयशा सिद्दीक़ा कायनात कह रही है कि मेरी जिंदगी सौदा बिनते ज़ुमआ जैसी होनी चाहिए। तो सैयदा सौदा बिनते ज़ुमआ रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फिर आप अलैहिस्सलाम के साथ मदीना तैयबा में रहती रही, लेकिन चूंकि आपकी उम्र भी ज्यादा थी और आप वजन के एतबार से भी आप थोड़ी सी सेहत ज्यादा थी आपकी, तो सैयदा सौदा बिनते ज़ुमआ ने यूं महसूस किया कि ऐसा ना हो कि अल्लाह के नबी मुझे छोड़ दे या अल्लाह के नबी मुझे तलाक दे दे। तो सैयदा सौदा बिनते ज़ुमआ ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपनी बारी आपको देने के लिए तैयार हूं, लेकिन मैं दुनिया से इस हाल में जाना चाहती हूँ कि मैं आपकी ज़ौजा ही बनकर दुनिया से जाऊं, लिहाजा आप मुझे तलाक ना दीजिएगा, मैं अपनी बारी किसी और ज़ौजा के, आपकी ज़ौजा को हवाले कर देती हूँ। तो फिर हजरत सैयदा सौदा बिनते ज़ुमआ रज़ी अल्लाह तआला ने अपनी बारी जो है वो सैयदा कायनात हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को दे दी।
اور یہ جائز ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ انہی کے متعلق قرآن مقدس کی آیت مبارکہ بھی آتی ہے کہ وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَالِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا، یعنی اگر کسی عورت کو بھی یہ ڈر ہو شوہر کی طرف سے کہ مجھے کہیں چھوڑ نہ دے، تو فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا وَالصُّلْحُ خَيْرٌ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میاں بیوی آپس میں صلح فرما سکتے ہیں، یعنی میاں بیوی کے درمیان کوئی بھی صلح طے ہو جائے تو وہ شریعت میں ثابت ہے۔ جیسے حضرت سودا بنت زمعہ نے اپنی باری عائشہ صدیقہ کائنات کو دے دی، تو یہ شریعت کی طرف سے اجازت ہے۔ آج بھی اگر کسی آدمی کی 2 یا 3 بیوی ہیں اور شوہر کی ایک بیوی اپنی باری ساری زندگی کے لیے دے دے تو یہ اس کا حق ہے، شریعت میں بالکل جائز ہے۔ تو سیدہ سودا بنت زمعہ رضی اللہ تعالیٰ بہت زیادہ فرما بردار تھی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ جب آپ علیہ السلام حجۃ الوداع کے موقع پر تھے تو سودا بنت زمعہ بھی وہاں حضور کے پاس تھی، تو آپ علیہ السلام نے خواتین کو اور ازواج مطہرات سے بھی فرمایا کہ تم اب ہمیشہ کے لیے گھروں ہی کے اندر رہنا ہے، یعنی پردے کی آپ ترغیب دے رہے تھے، گھر میں رہنے کی خواتین کو ترغیب دے رہے تھے۔ تو اس کے بعد سودا بنت زمعہ پھر ہمیشہ کے لیے گھر ہی کے اندر رہا کرتی تھی، یہاں تک کہ حج اور عمرہ کے لیے بھی نہیں جاتی تھی۔ تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ حج پہ جائیں گے؟ فرمانے لگی نہیں، میں نے حج بھی کر لیا اور عمرہ بھی کر لیا۔ اب اللہ کے نبی کا جو فرمان تھا نا کہ تم اپنے گھروں ہی میں ثابت قدم رہو، تو میں اب ساری زندگی جو ہے وہ گھر ہی کے اندر رہنا چاہتی ہوں۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، چونکہ یہ دراز قد بھی تھی سودا بنت زمعہ اور صحت مند بھی تھی، تو ازواج مطہرات ایک مرتبہ آقا علیہ السلام کے پاس بیٹھے ہوتی ہیں تو اور عرض کرتی ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی بیویوں میں سب سے پہلے دنیا سے کون سی بیوی جائے گی آپ کی؟ تو آپ علیہ السلام ظاہری بات ہے کہ آپ نام لینا تو آپ نے مناسب نہیں سمجھا، تو آپ نے فرمایا کہ سب سے پہلے میری وہ بیوی جائے گی جس کے ہاتھ لمبے ہوں گے، یعنی جس کے ہاتھ لمبے ہیں۔ تو ساری حضور علیہ السلام کی ازواج مطہرات سب اپنے اپنے ہاتھ دیکھنا شروع ہوگی، اور ہاتھوں کے اعتبار سے سیدہ سودا بنت زمعہ کے ہاتھ لمبے تھے، اور ازواج مطہرات نے بھی ظاہری معنی لیا، حالانکہ حضور کی مراد تو کچھ اور تھی۔ تو جب ہاتھ دیکھے تو ہاتھوں کے اعتبار سے سب سے لمبے ہاتھ، دراز ہاتھ کس کے تھے؟ سودا بنت زمعہ کے رضی اللہ تعالیٰ۔ لیکن بعد میں جب سب سے پہلی حضور علیہ السلام کی بھی جو زوجہ فوت ہوتی ہے، اس سوال کے بعد وہ سیدہ زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، اور سیدہ زینب بنت جحش کا جب انتقال ہو جاتا ہے تب جا کے ازواج مطہرات کو پتہ چلتا ہے کہ حضور نے جو لمبے ہاتھ کہا تھا، لمبے ہاتھ سے مراد ظاہری نہیں بلکہ لمبے ہاتھ سے مراد سخاوت کے اندر ہو، جو چونکہ زینب بنت جحش سخاوت کے اندر بہت آگے تھی، تو دراز ہاتھوں سے مراد، لمبے ہاتھوں سے مراد آپ علیہ السلام کی مراد تھی کہ جو سخاوت کرنے میں زیادہ آگے ہوتی ہے۔ تو سیدہ سودا بنت زمعہ رضی اللہ تعالیٰ، ان کا حضور سے نکاح ہوتا ہے، اور حضور کے نکاح سے پہلے یہ سکران بن عمر کے نکاح میں تھی، وہ بھی مسلمان ہو گئے تھے۔ اور یہ سکران بن عمر جو ہے، یہ میں بتا دوں کہ یہ سہیل بن عمر کے بھائی ہیں، اور سہیل بن عمر کون ہے کہ جو صلح حدیبیہ کے موقع پر کفار مکہ کی طرف سے آئے تھے اور آپ علیہ السلام کے ساتھ شرائط طے کر رہے تھے، اور جو صلح حدیبیہ کی شرائط طے ہوئی تھی تو شرائط کفار مکہ کی طرف سے جو طے کرنے کے لیے آئے تھے وہ سہیل بن عمر تھے، تو انہی کے بھائی تھے سکران بن عمر، حضرت سودا بنت زمعہ کے جو پہلے شوہر تھے۔ تو پھر جب ان کا انتقال ہو جاتا ہے، پھر آپ علیہ السلام کی ہمیشہ کے لیے زوجہ رہی، اور سیدنا عمر بن خطاب کے زمانے میں ان کا انتقال ہوتا ہے، اور حضرت عمر ہی کے زمانے میں جب یہ دنیا سے پردہ فرما جاتی ہے، اور اس حال میں جاتی ہے کہ جیسے انہوں نے تمنا کی تھی کہ حضور میں دنیا سے اس حال کے اندر جانا چاہتی ہوں کہ میں آپ کی زوجہ ہی بن کر دنیا سے جاؤں، تو اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیشہ کے لیے ان کو ام المؤمنین کا لقب عطا فرما دیا۔ آج بھی جہاں قرآن میں آتا ہے کہ حضور کی ازواج مطہرات امت کی مائیں ہیں، مسلمانوں کی مائیں ہیں، تو ان میں سیدہ سودا بنت زمعہ کا نام بھی ہوتا ہے،
دعا کرے اللہ پاک ہماری ماؤں بہنوں اور بچیوں کو بھی سجدہ سودا بنت زمعہ کی سیرت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔